बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। तो लें जनाब, बिलाखिर वही हुआ जिसका डर था। लंदन से ये दावा सामने आया है कि मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के पास जज राना शमीम के हवाले से कोई वीडियो मौजूद है और बाज़ लोगों का ये भी दावा है कि जस्टिस राना शमीम, जिन्होंने जस्टिस साकिब निसार के हवाले से एक हलफनामा जो है वो दाखिल करवाया है, और उस हवाले से अब कुछ लोगों का ये दावा है कि लंदन से कुछ नई वीडियोस जो हैं वो सामने आ रही हैं और इन वीडियोस के अंदर साकिब निसार का नाम भी लिया जा रहा है। लेकिन इसी दौरान एक बड़ी अपडेट ये है कि जस्टिस राना शमीम के बेटे एडवोकेट राना हसन ने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को इंटरव्यू देते हुए हाथ में मशरूब पकड़कर अपने वालिद की इज्जत नीलाम करना शुरू कर दी है, और उनकी जानिब से भी कुछ अजीबो गरीब जो दावे हैं वो सामने आ रहे हैं कि राना शमीम के बेटे की बीवी उनसे क्यों नाराज़ हैं और नवाज शरीफ अपनी अगली वीडियो इस हवाले से कब रिलीज़ करने जा रहे हैं। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे और इस व्लॉग के अंदर आपको राना शमीम के बेटे की वो वीडियो भी दिखाएंगे जिसमें वो अपने बाप की इज्जत नीलाम कर रहे हैं, हाथ में मशरूब पकड़कर और ऊल फूल बक रहे हैं। तो जनाब, पहले आपके सामने रखते हैं वो खबर कि जिस खबर में ये दावा किया गया है, ये कहा गया है कि राना शमीम 2019 से जो है वो हसन नवाज के साथ राब्ते में थे और बार बार अपनी गवाही देने के हवाले से वो कह रहे थे। वो फिर नवंबर में अमेरिका से लंदन आए और 10 नवंबर को अपना बयान रिकॉर्ड करवा के वापस चले गए, लेकिन ये बात वाजे नहीं हो सकी कि उनकी नवाज शरीफ से कोई मुलाकात हुई या नहीं। ताहम ये दावा किया जा रहा है कि ये पहली चीज़ है अभी हलफनामा जो उनका सामने आया है। इस हवाले से और भी चीज़ें तैयार हैं जो जल्द आ रही हैं और कुछ लोगों के ख्याल में उनका ये मानना है कि कोई बड़ा धमाका होगा जो वीडियो की शक्ल में होगा। और आपको पता है कि मरियम नवाज़ इससे पहले भी इदारों को, मुख्तलिफ अफराद को ब्लैकमेल करने के हवाले से कह चुकी हैं, वीडियो की जानिब इशारा कर चुकी हैं। और अब ये कहा जा रहा है कि फ्रांसिक कर ली गई है, नून लीग की जानिब से एडिटिंग उन वीडियोज़ की मुकम्मल हो चुकी है और उन वीडियोस में साकिब निसार का जो नाम है वो बराह रास्त तौर पर मौजूद है। इससे पहले राना शमीम ने यह बयान अल्फी जो है वो जमा कराया था कि साकिब निसार अपनी फैमिली के साथ गिलगित बल्तिस्तान में छुट्टियां गुजारने आए, तो उस वक्त उन्होंने मुबैना तौर पर फ़ोन पर एक जज से कहा कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की इलेक्शन से पहले ज़मानत नहीं होनी चाहिए। ताहम इस बयान अल्फी को बज़ाहिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो झूठा करार दे चुकी है। अच्छा, इसके साथ साथ एक और जो अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि राना शमीम के जो साहबजादे हैं एडवोकेट राना हसन, अहमद हसन, वो कुछ अजीबो गरीब इंकशाफात कर रहे हैं। पहले उन्होंने ये कहा कि उनके बाप के नवाज लीग के साथ बड़े पुराने जो हैं वो देरीना ताल्लुकात हैं, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि वो नवाज शरीफ के साथ बराह रास्त राब्ते में हैं, बल्कि उन्होंने कोरोना वबा की फैलाव से कबल मुस्लिम लीग नवाज के कायद से मुलाकात भी की थी उनके वालिद ने। और फिर उन्होंने कहा जनाब के जस्टिस शमीम जो है वो माजी में नून लीग सिंध के नायब सदर और मेमो गेट स्कैंडल में नवाज शरीफ के वकील भी रहे हैं, ये उन्होंने इस बात का दावा किया। और फिर उन्होंने ये भी कहा जनाब के 2018 में नवाज शरीफ की हिरासत के वक्त वो खुद असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब थे और जेल में उन्होंने उनसे मुलाकात की थी। अब उनके इस इंटरव्यू से ये जाहिर नहीं हो रहा कि राना हसन महमूद जो हैं वो किसकी तरफ से खेल रहे हैं, क्योंकि बाज़ लोगों के ख्याल के मुताबिक वो ये बात करके अपने वालिद को मज़ीद फंसा रहे हैं और उन्हें झूठा साबित कर रहे हैं और उनकी इज्जत जो है वो नीलाम कर रहे हैं। ताहम जो बड़ी डेवलपमेंट इस हवाले से सामने आई वो बड़ी अजीबो गरीब है, उसकी वीडियो भी आपके सामने रखते हैं। क्योंकि कुछ इंटरव्यूज़ देते हुए पहले तो राना हसन ने यह दावा किया कि वो शान पाकिस्तान के नाम से अपनी जो सियासी जमात है वो बनाने जा रहे हैं, वो मुस्लिम लीग नून के साथ जो है वो नहीं चलेंगे। उन्होंने कहा वो वकालत भी करेंगे और साथ साथ वो अपनी सियासी जमात भी बनाएंगे, अगरचे उनके नवाज लीग के साथ ख़ानदानी ताल्लुकात हैं। और उन्होंने कहा कि उनके वालिद को ये सारा अपने ज़मीर का बोझ उतारने के लिए 3 साल लगे हैं, इसकी कुछ जो है वो वजूहात हैं। लेकिन अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो अहम तरीन वीडियो कि जिस वीडियो में अब सवालात पैदा हो रहे हैं राना हसन महमूद के हवाले से। ये राना हसन महमूद बेसिकली चाहते क्या हैं और आज जो उन्होंने एक टीवी चैनल के ऊपर इंटरव्यू दिया हैरान कुन, उसके पीछे कौन है, उसकी क्या वजूहात हैं। वो फरमा रहे हैं कि मेरी तो घर में भी कोई नहीं सुनता, मेरी बीवी मुझसे नाराज़ है, मेरी बीवी को आप मना लें, एंकर को वो ये कह रहे हैं। और नून लीग लायर विंग सिंध के साबिक सदर और नवाज शरीफ के हवाले से एफिडेविट स्कैंडल में बदनाम ज़माना
سابق جج گلگت بلتستان رانا شمیم کے وہ صاحبزادے ہیں، اور وہ اس انٹرویو کے اندر کسی مشروب کی چسکیاں بھی لے رہے ہیں اور ہاتھ میں ان کے گلاس ہے اور اول فول وہ بک رہے ہیں۔ یہ جناب آپ کے سامنے ہم رکھنے جا رہے ہیں ویڈیو، اور اس ویڈیو کے بعد پھر آپ کے ساتھ جو ہے وہ مزید بات ہوتی ہے۔ یہ پہلے آپ ذرا ویڈیو سن لیجئے۔ رانا شمیم کے بیٹے کا لاؤبالی انداز، نیشنل ٹیلی ویژن پر سن گلاس لگا کر گلاس اٹھا کر آ گئے۔ احمد حسن رانا نے گاڑی میں بیٹھ کر انٹرویو دیا، بولے گھر میں بھی کوئی نہیں سنتا، سڑکوں پر گھوم رہا ہوں، بیوی بھی ناراض ہے، بیگم کے لیے گانا سنانے کی فرمائش بھی کر دی۔ انٹرویو کے دوران گلاس سے چسکیاں بھی لیتے رہے۔ لندن میں ملاقات ہوئی ہے میاں صاحب سے؟ مجھے والد صاحب نے ٹپ بتایا، میری تو گھر میں چلتی نہیں بھائی، میری بیگم مجھ سے ناراض ہے، میں تو روڈ پہ نکلا ہوا سوچ رہا ہوں اسے مناؤں کیسے۔ ہاں میری بیگم کو منا سکتے ہیں، اوکھا کا ایک کام میرے مت ایک آدھے منٹ کا گانا سنانا چاہتا ہوں، میری بیگم مان جائے گی پلیز۔ تو گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ احمد اس میں ساری شواہد اور ہر چیز جو لکھنی ہے ہم لکھ دیں گے، اور جو ایویڈنس ہم نے روکنی ہے فار انکوائری وہ ہم روک لیں گے۔ کورٹ نے کہا بادی نظر میں جاری لگتا ہے یہ ایفیڈیوٹ، دو لوگوں کے درمیان گفتگو کا ایویڈنس کیا ہو سکتا ہے؟ یہ تو پی ایم ایل لون والے بتا سکتے ہیں کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ کیا ایویڈنس ہے۔ کیا ایویڈنس ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ آڈیو ویڈیو ٹیپ ہے، گفتگو دو لوگوں کے درمیان، ان کے پاس ایویڈنس کیسے ہوگا؟ پرائم منسٹر پاکستان بیٹھے ان سے پوچھ لیں، وہ ان کے پارٹی کے ممبر، ان کے پاس کوئی ویڈیو آڈیو ہے، کیا ایویڈنس ہے وہ بتا دیں۔ خاقان عباسی صاحب بیٹھے، آپ نے کہا وہ صدر پاکستان بن سکتے ہیں۔ جی بالکل بن سکتے ہیں، کیوں نہیں ہے، وہ چیف جسٹس رہ چکے، سیدھا سے سیکنڈ پوزیشن ہے۔ جی بالکل، مسلم لیگ نواز ایک ایسی سیاسی جماعت ہے، کیسی سیاسی جماعت ہے، اس کے اندر کس قسم کے لوگ شامل ہیں، اس کا عملی ثبوت جو ہے وہ آپ نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ یہ رانا حسن محمود صاحب ہیں جناب، رانا احمد حسن رانا صاحب، جو کہ رانا شمیم کے بیٹے ہیں، اور شاید ان کو ٹی وی چینل کے اوپر انٹرویو دینے کا کچھ زیادہ ہی شوق ہے۔ وہ اپنی گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے ٹی وی چینل کو انٹرویو دے رہے ہیں، ہاتھ میں ان کے کسی مشروب کا گلاس ہے، اور وہ جو گفتگو فرما رہے ہیں وہ بھی آپ نے غور سے سنی۔ انہوں نے یہ کہا، جب ان سے سوال پوچھا جا رہا ہے تو وہ اس کا جواب یہ دے رہے ہیں کہ میری تو گھر میں بھی کوئی نہیں سنتا، میری بیوی جو ہے وہ مجھ سے ناراض ہے، میں سڑک کے اوپر نکلا ہوا ہوں گاڑی میں، اور میں سوچ رہا ہوں کہ اپنی بیوی کو کیسے مناؤں۔ اور پھر وہ اینکر کو کہتے ہیں کہ کیا آپ میری بیوی کو منا سکتے ہیں، اور جب اینکر کہتے ہیں انہیں کہ ہاتھ جوڑ کے کہ جناب مجھے اس معاملے میں نہ ڈالیں، تو پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا میں 1 منٹ کا گانا جو ہے وہ اپنی بیوی کو سنا سکتا ہوں۔ اب یہ وہ صاحب ہیں، اس قسم کے کردار ہیں کہ جن کی کیا ان لوگوں کی باتوں کو سیریس لینا چاہیے، جس قسم کے دعوے وہ کر رہے ہیں۔ اور پھر وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر نواز لیگ کی دوبارہ حکومت آئی تو ان کے والد جج رانا شمیم کو، جو کہ چیف جسٹس رہ چکے ہیں گلگت بلتستان کے، دوسرا بڑا عہدہ ہے ان کے خیال میں، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے سب سے بڑے عہدے صدر مملکت کے عہدے پر بھی آ سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ دال میں کچھ کالا نہیں ہے، بلکہ یہ ساری کی ساری دال ہی کالی ہے۔ یہ پاکستانی سیاسی مافیاؤں کا، سیاسی مافیا کا ایک ایسا گروپ ہے، یہ سیاسی جماعت کے جو اس قسم کے لوگوں کو لے کر آگے آتے ہیں، اور مختلف مواقع کے اوپر جب بھی ملک میں جو ہے وہ کسی بھی قانون سازی کے حوالے سے یا عوام تک جو ہے وہ جمہوریت کے ثمرات پہنچانے کے حوالے سے تھوڑی بہت بھی کسی قسم کی کوئی پازیٹیوٹی نظر آتی ہے تو یہ اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ لے کر سامنے آ جاتے ہیں، اور ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ وہی سیریز شروع کرنے لگے ہیں مجھے کیوں نکالا۔ اور پہلے جو ہے وہ جج ارشد ملک کے حوالے سے انہوں نے کچھ چیزیں کیں، اس کے بعد پھر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج شوکت عزیز صدیقی کے حوالے سے کچھ چیزیں لے کر آگے، اب وہ ثاقب نثار کے حوالے سے کچھ چیزوں کا دعویٰ کر رہے ہیں، اور جس قسم کے لوگوں کو آگے کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، جج رانا شمیم اور یہ ان کے بیٹے، جو کہ کس طرح سے گفتگو اس سنجیدہ ترین موضوع پر کس طرح لاؤبالی انداز میں انٹرویو دے رہے ہیں، اور اپنے اس انٹرویو کے اندر وہ اول فول بک رہے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت یہ مشروب ان کے ہاتھ میں کیا ہے، اور یہ ان کی گفتگو ظاہر کر رہی ہے کہ وہ کون سا مشروب پی رہے ہیں۔ یہ ان کے ہاتھ میں گلاس ہے جس کو وہ انٹرویو دیتے ہوئے بار بار چسکیاں لگا رہے ہیں، اور کس طرح سے الفاظ جو ہیں وہ ان کے منہ سے پھسل رہے ہیں اور ان کا کیا مطلب نکل رہا ہے۔ تو گویا نواز شریف اور مریم نواز نے جو جال کسی اور کے لیے بنا، جو گڑھا کسی اور کے لیے کھودا، اس میں ایک مرتبہ پھر وہ اپنی تمام تر لوگوں کی توقعات کے مطابق ایک مرتبہ پھر اس کے اندر خود سے وہ گرنے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔